سيدي امام المسند آل حضرت فاضل بریلوی علیہ رحمت اللہ قوی کے لکھے ہوئے کلام سے کلام آل حضرت کے تو جب پڑھنے کو بندہ آتا ہے تو میرے لیے بڑی مشکل ہو جاتی ہے اس بات پر کہ کون سا پڑھوں کون سا نہ پڑھوں۔ کوئی کلام ایسا ہے نہیں کہ جس کے بارے میں یہ کہہ سکتے ہیں یہ نہیں یہ پڑھیں، کہ اعلیٰ حضرت کے سارے کلام مقبول بارگاہ ہیں۔ اور ایک عجیب اس میں ایک کیفیت ہے، سمجھ میں بھی نہیں آتا کہ بندہ جھوٹا ہے، تو یہ مقبول کلام کی علامت ہوتی ہے کہ سمجھ میں نہ آ جائے تو بندہ اس کو بہت جھوم جھوم کے سنتا ہے پڑھتا ہے۔ تو آئیے سب سے پہلے اعلیٰ حضرت کا کلام پڑھتے ہیں، میرے ساتھ میرے درود پاک پڑھ لیجیے۔ اللہم صل علی سیدنا و نبینا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و نبینا محمد و علی سیدنا۔ زمین و زمان تمہارے لیے مکین و مکان تمہارے لیے، زمین و زمان تمہارے لیے مکین و مکان تمہارے لیے، چنین و چنا تمہارے لیے، بنے دو جہاں تمہارے لیے، چنین و چنا تمہارے لیے، بنے دو جہاں تمہارے لیے۔ دغن میں زبان تمہارے لیے، دغن میں زبان تمہارے لیے، بدن میں ہے جان تمہارے لیے، بدن میں ہے جان تمہارے لیے، ہمارے تمہارے لیے، ہمارے یہاں تمہارے لیے، اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے، زمین و زمان تمہارے لیے، مکین و مکان تمہارے لیے۔ جینا میں چمن چمن میں سبل، جینا میں چمن چمن میں سبل، سبل میں بھبل سزائے محن، تیرے ایسے منن، یہ امن و امان۔ میری بات کی دلیل، میں نے گانا سمجھ میں آیا کہ یہ شعر پتہ نہیں کسی سمجھ میں آیا ہوں گے، سمجھدار بھی ہوں گے، لیکن میں سمجھتا اکثر ایسی ہوگی کہ جس کو بتایا جائے گا مطلب ہے، لیکن پھر بھی پڑھ گئے، دوبارہ پڑھ دیں شعر۔ جینا میں چمن چمن میں
دنیا میں اگر محنت کریں گے اور برائیوں سے بچتے رہیں گے نیکیاں کرتے رہیں گے اور شاہ صاحب کا بیان سنا حضور سے محبت یہ لازمی ہے حضور سے محبت ہوگی تو نماز بھی قبول ہے آقا سے محبت ہے تو روزے بھی قبول ہے حج بھی قبول ہے ہر عمل قبول ہے اگر حضور سے محبت ہی نہیں تو کوئی عمل قبول ہی نہیں قبول ہی نہیں رد کر دیا منہ پہ مار دیا تو دنیا میں بھی اچھے کام کرتا ہے ان کی محبت میں تو اس کو جزا کیا ملے گی جنت ہے اور جنت میں کیا ہے جینا میں چمن چمن میں سمن سمن میں پھبل پھبل میں دلہن پھبل میں سمن میں پھبل پھبل میں دلہن سزائے محن پیسے یہ امن و امان تمہارے لیے زمین و زمان تمہارے لیے مکین و مکان محن کے محن کی جمع اور منن احسانات سزائے محن پہ ایسے محن یہ امن و امان تمہارے لیے زمین و زمان تمہارے لیے مکین و کس کو نہیں دیا کون ہے جو حضور کا فیض جاتا نہیں کون ہے چاند سورج زمین آسمان کیوں کون سی چیز ہے میرے امام کہتے ہیں مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سال جان رحمت اور جان رحمت سے رحمت کس کس نے دی کس کس نے دی کوئی ہے تو بتاؤ جو منکر ہے ان کی عطا کے وہ یہ بات بتائیں تو کون ہے وہ جس کے دامن میں اس دل کی خیرات نہیں اب دیکھیں امام کہتے ہیں وہ فیض دیے وجود کیے کہ نام I'm
ہم وہ چاک سیے یہ سسرے بدان تمہارے لیے زمین و زمان تمہارے لیے مکین و مکان خلیل و نجیم مسیح و سسیم سبھی سے کہیں بھی بن یہ بے خبری کہ خلق پھری کہاں سے کہاں ہم سے تو قریب یہ قریب جو پتا ہے نہ پتا یہ نہ ہے قریب پڑا ہوا یہ پتا نہ ہے نہیں تھا کہتے ہو حضور گونجے محبوب کا بچپن کا عالم کیا تھا جب محل میں جھولتے اور انگلی سے چاند کو جدھر اشارہ کرتے چاند در ہو جاتا اب محبوب کی انگلی اٹھ گئی نا تو چاند نے اپنا سینہ چاک کر لیا یہ کہ بھی چاند نظر آ رہا ہے تو بھائی کس کس نظر آ رہا چاند آج مطلب اپنا صاحب ہے چاند کو دیکھو غور سے دیکھو اور توجہ سے دیکھو کچھ دھبے نظر آ رہے ہیں دھبے نظر آ رہے ہیں نہیں یہ پتہ ہے دھبے ہیں کبھی غور کے دھبا ہے کیا ہے امام کہتے ہیں برق انگوشت نبی چمکی تھی اس پر ایک بار محبوب کی نوری نوری انگلی جو بجلی ہے انگوشت مبارکہ کی جو بجلی ایک بار آج تک ہے سینے مہ میں شان سوتا آج تک ہے سینے مہ میں شان عاشق رہنا ہے ادھر ادھر قریب سے مت گزرنا ہاں حضور کی محبت کو سنبھال کر رکھنا بھائی بہت بڑا فرمایا ہے یہ لوٹ گیا خدا نہ خاصا سب اس کو کبھی لوٹ مت جان جا دیا جائے اس کو کبھی لوٹ مت بہت حفاظت کرنا ٹھیک ہے اپنے بچوں کو بھی حفاظت کرنا اللہ ہمارے بچوں کو عاشق رسول بنائے امام علیہ السلام کا شعر چل رہا تھا اشارے سے چاند چیر دیا چھپے ہوئے خور کو پھیر لیا چھپے ہوئے خور کو پھیر لیا گئے ہوئے دل کو عصر کیا مر مر
قسمت کہ کچی مت نہ چھوڑے لگے نہ اپنی گدن مت عقل لت عادت اس لئے نشے کی لت پڑ گئی ہے لت عادت گت حرکتیں حرکت گت حرکت ہیں امام کیا کہہ رہے سنو حضور کی مرحمت میں رحمت دیکھو اب تو سمجھ جاؤ دیکھو آقا فرماتے ہیں کہ میری شفاعت میرے امت کے کبیرہ گناہ کرنے والوں کے لیے ایک ہوتا ہے قصور ایک ہوتا ہے قصور قصور کہتے ہیں خطا گناہ میرا کیا قصور اور قصور کہتے ہیں یہ قصر کی جمع ہے محل اب میرے ذہن میں یہ تلفظ کا شاید یہی ہے کہ قصور کہتے ہیں یا قصور کہتے ہیں میرے خیال میں قصور ہے قصور جو ہے وہ قصر کی جمع ہے محلات اور قصور خطا ٹھیک ہے امام کیا کہتے ہیں سنو اور اپنے آپ کو سمجھاؤ یہ مرحمت کے کچی مت نہ چھوڑے لتے نہ اپنی گتے نہ چھوڑے لتے نہ اپنی گتے قصور کرے اور ان سے بھرے قصور جنا پھول کھلے کہ دل ہو میں اکثر کہتا ہوں یہ شعر وہ قصص کے ساتھ پڑھیں وہ قصص کے ساتھ پڑھیں یہاں پر نئے مہمان کی آمد ہونے والی جن کے گھر میں نئے مہمان کی آمد ہونے والی ہو تو میں کہتا ہوں کہ یہ شعر رہنا وہ میاں میاں قصص سے پڑھ کروالے پڑھ رہے ہیں ہاں امام علیہ السلام کہتے ہیں سبا وہ چلے کہ بابا بھلے وہ پھول کھلے کہ دن ہو بھلے وہ پھول کھلے ایسا پھول کہ دیوار کے تلے سنا میں کھلے رضا کی اگر میری آواز سننا ہے تو یہ پڑھے قصص کے ساتھ پڑھے قصص کے ساتھ پڑھے بلکہ میں تو کہتا ہوں ان کی اولاد نہیں ہوتی وہ قصص کے ساتھ پڑھے میرے اللہ نے چاہا تو کرم ہوں یہ اچانک بس میرے دل میں آیا اور میں یہ کوئی بعید نہیں کرنا رکھتا اس کے ستے میں کرم فرما رہا ہوں ایک مرتبہ پھر تمام بے اولادوں کے لیے دعا کی نیت سے محبت کے ساتھ پڑھ لیجیے سبا وہ چلے باب بھلے وہ پھول کھلے کہ دن کو بھلے وہ پھول کھلے کہ دل کو بھلے
زبان